فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جو سال بھر اذان کہے اور اس پر اجرت طلب نہ کرے قیامت کے دن بلایا جائے گا اور جنت میں دروازے پر کھڑا کیا جائے گا اور اس سے کہا جائے گا جس کے لیے تو چاہے شفاعت کر۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ